سيدنا محمد. قال على سيدنا محمد وبارك وسلم. كي خوشي خوشي ہر طرف چھا گئی ہے کہ خوشی خوشی ہر طرف جا گئی ہے میرے قاریاں نعمت علی آ گئے میری بزز میں ایک بہار آ گئے انشاءاللہ جو ہے عاشقان نبی آ رہے مقدر پہ سب آج اترا رہے جو ہے عاشقان نبی آ رہے مقدر پہ سب Yeah.
دیکھا کہ آج ہماری محنت رنگ لا رہی ہے انشاءاللہ دنیا میں رنگ لا رہی ہے اور آخرت میں بھی رنگ لا رہی ہے انشاءاللہ کہ عمر ابن خطاب بھی جامعہ I'm not a citizen.